बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारिक जावेद खोखर एडवोकेट। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक सब को अपनी हिफ़्ज़ व अमान में रखे। बात करते हैं जी रात को जो है जलसे के हवाले से, जिस तरह से पीटीआई ने अपना पावर शो किया, तो इसको देख कर के जो हौसान ख़ता हो गए हैं इस फार्म 47 की हुकूमत के, और इन्होंने अपना तमाम तर जो एक ड्रामा था, जो एक इनका जो है एक नकली किस्म का, जेली किस्म का, जिस तरह फार्म 47 इन्होंने बनाया था, इसी तरह का एक इनका भरम था नकली, जिसके ज़रिए ये गुज़श्ता 50 साल से इस मुल्क के ऊपर जो है वो मुसल्लत है नाजायज़ तरीके से। लेकिन इसी को जो है वो देख कर आवाम ने भांप लिया है, क्योंकि उनको एक रोशनी मिली है, एक लीडर मिला है इमरान खान की शक्ल में, और इमरान खान ने इनको बता दिया है कि ये जो है नकली और जेली टोला ये किसी हद तक भी जा सकता है मुल्क को लूटने के लिए, आवाम के हकूक़ को स्नैच करने के लिए, और अदलिया को और इदारों को तबाह करने के लिए। जिस तरह से ये इन्होंने हमलावर हुए हैं, तो बिलखसूस जो है जिस तरह से जलसे को लेकर इन्होंने एक हाइपर क्रिएट की थी और एक खौफ व हरास पैदा किया था, पकड़ धक्कड़, लोगों को उठाना, इस चादर और चारदीवारी के तकद्दुस को पामाल करना, और इस तरह से ख़वातीन को हरासा करना, इस सब को आवाम ने मुस्तरद कर दिया। और बिलखसूस जो KPK के और लाहौर के, देखें जी लाहौर के जो लोग हैं उनकी मेहमान नवाज़ी तो ऑलरेडी सब ने देखी हुई है, लेकिन एक मज़ाहिया तौर पर उनके बारे में ये भी है कि वो सीधा रास्ता नहीं बताते। अगर कोई पूछे कि मैंने अगले चौक में जाना है, तो एक रिक्शे वाला जो है वो 2-4 गलियाँ घुमा के उसी चौक में ले आके छोड़ देता है। लेकिन देखें लोगों की एक जो है अपना क्या कहते हैं मोहब्बत अपने लीडर से, इमरान खान से, और अपने मुल्क से, जिसको लेकर के वो बड़े टची हैं। और उन्होंने क्या किया है कि जो रात को उन्होंने रास्ते दिखाए हैं वो बहुत ही यानी लोग जो हैं मोटरसाइकिलों पर, गाड़ियों पर जो है लोगों को छोड़ रहे थे, रास्ता दिखा रहे थे, जो दूर दराज इलाकों से आए हुए लोग थे। और फिर सबसे बड़ी बात ये कि जो लोग खाने पीने में भी मेहमानों को जो है वो कर रहे थे, फैसिलिटेट कर रहे थे। ये एक बड़ी खुशहाल बात थी। और उधर से जो दूर दराज से लोग आए हुए थे उनके इंटरव्यूज़ हमने देखे, आपने देखे, ये मीडिया के ऊपर कुछ चीज़ें मैं चला भी रहा हूँ, छोटे छोटे क्लिप्स, ये भी जो मीडिया से हमने लिए हैं, ये भी आप देखते हैं, जिसमें हर साइड पे एक जो है वो पॉजिटिव साइन नज़र आता है, सिवाय इस जो है ये जेली और टिकटॉकरों की हुकूमत में, जिन्होंने ये बिल्कुल जो है उन्होंने साबित कर दिया है कि वो ना जमहूरी हैं, ना आइनी है, ना कानूनी है, बल्कि वो खौफज़दा हैं। किससे खौफज़दा हैं? आवाम से खौफज़दा हैं, आइन से खौफज़दा हैं। और आइन और कानून और आवाम की बात करने वाले किसी भी इदारे के अंदर हर शख्स से वो खौफज़दा हैं। और वो इस किस्म का वो निज़ाम चाहते हैं, इस किस्म का वो जो है काज़ी चाहते हैं, सिक्योरिटी ऑफिसर चाहते हैं, कि जो उनके दिए हुए या उनके हर एक जो गैर आइनी गैर कानूनी काम है उसको वो जो है एंडोर्स करे, वो उसको जो है वो लेजिटिमेट करे। लेकिन अब चूँकि आवाम ने एक क्या कहते हैं कि एक लाइन ले ली है, और वो एक स्टांस के ऊपर खड़े हो गए। अब वो किसी कदर भी इससे निकलने को तैयार नहीं है, और ना ही इस जेली और नकली निज़ाम को वो जो है ज़्यादा अरसा तक बर्दाश्त करने की के मूड में हैं। ये बात लाहौरियों ने और अहले पंजाब ने, और बिलखसूस जो KPK और पूरे पाकिस्तान ने बिलअमूम ये एक तासुर दे दिया है। अब अगर इदारे इस 50 साला बुराई का बोझ उठाकर चलते हैं तो ये फिर उनके ऊपर है, क्योंकि अगर वो आइन, कानून और आवाम के मुखालिफ जो लोग हैं उनकी हिमायत में वो जाते हैं इदारे एक इदाराती पॉलिसी के तहत, तो फिर मेरा ख़्याल है कि ये बहुत ही बदकिस्मती होगी। लेकिन अगर कोई इंडिविजुअल जिसने आंखें बंद की हुई हैं, या जो क्या कहते हैं कि कंप्रोमाइज़ हुआ हुआ है, या कोई और किसी वजह से उसकी कोई वीडियोज़ हैं, ब्लैकमेल हुआ हुआ है, जिस तरह से ये एक इस मौजूदा ये जो निज़ाम के खिलाड़ी हैं, वो चूँकि हर साइड से हमलावर होते हैं लोगों पर, लोगों के बेडरूमों तक, तो वो भी कुछ लोग उस तरह से भी कंप्रोमाइज़ हो जाते हैं।
کچھ مالی جو ہیں وہ فوائد، اور جو ان کی ایک 50 سال میں ان کا ایک جال ہے، جس طرح سے اداروں کے اندر لوگوں کو اور جو سیاستدان ہیں ان کو، عام لوگوں کو جس طرح یہ خریدتے ہیں مختلف طریقوں سے، تو اس سارے کا بھرم جو ہے وہ عوام نے اتار دیا، اور رات کو یعنی انہوں نے جو رکاوٹیں کھڑی کی، جو گو سلو کو کیا، جو نیٹ کو انہوں نے سلو کیا، اور پھر جو سب سے بڑی بات کہ راستوں میں کنٹینر لگائے، عوام نے وہ تمام رکاوٹیں ہٹا دی، لیکن جو ایک سب سے بڑی رکاوٹ انہوں نے کے پی کے سے آنے والے قافلوں کے سامنے کھڑی کی، کیونکہ یہ دیکھو نا، انہوں نے 3 سے 6 بجے تک جو ہے وہ ایک ٹائم دیا تھا، اور وہ ان کا مقصد تھا کہ جی ہم ان کو ڈسٹرب کریں ہر لحاظ سے، اور ہر سارے راستوں پہ رکاوٹیں کھڑی کر دیں، لیکن عوام بھی ان کو سمجھتی ہے۔ ایک جگہ پہ علی امین گنڈا پور ہائی پر بھی ہوئے، لیکن اس کے باوجود وہ آئے، انہوں نے اپنا وعدہ پورا کیا، لیکن یہ دیکھیں ان وزراء کی حالت، یہ جو چھوٹے چھوٹے ٹاؤٹ ٹائپ وزراء بن گئے ہیں فارم 47 کے اوپر، جیلی نکلی، انہوں نے ہر طرح سے عوام کو جو اور اداروں کو آپس میں لڑانے کی کوشش کی ہے، لیکن کسی حد تک مقتدر ادارے جو ہیں انہوں نے میرا خیال ہے سمجھا ہے، اور وہ تھوڑا سا نیوٹرل ہوئے ہیں۔ میرے تو اپنی آبزرویشن یہی، آپ کی کیا آبزرویشن ہے؟ آپ کامنٹس میں بھی بتا سکتے ہیں، لیکن میرے خیال میں یہ جو اسلام آباد والا جلسہ، جس وقت وہ ایک مولانا یعنی مولوی حضرات وہاں پر جب اسلام آباد گئے ہوئے تھے، قاضی صاحب کے ساتھ ان کی کوئی ایک فکس میچ تھا، تو اس کو لے کر کے اور جو اسٹیبلشمنٹ نے وہ میڈیا کے مطابق اور عمران خان اور پی ٹی آئی کے مطابق اعظم سواتی کا جانا، جیل کے دروازے صبح کھلنا، اور وہ جلسہ ملتوی ہونا، اور پھر سنگجانی والا جلسہ ہونے دینا سے، تو یہ اس وقت سے کہیں نہ کہیں یہ سوچ موجود تھی، اور کچھ اس کے اوپر عمل بھی ہوا ہے، یعنی وہ نیوٹرل ہوئے ہیں، نیوٹرلائزیشن ہوئی ہے، اور انہوں نے شاید یہ ایک ادارتی طور پر یہ کانسیپٹ پریویل ہوا ہے، اور اس کے بعد تھوڑا سا جو ہے وہ انہوں نے میرا خیال ہے ہاتھ کھینچا ہے، کیونکہ میرا نہیں خیال کہ اداراتی پالیسی کے تحت جو ہے وہ یہ جو مجموعہ جس کو مسلط کیا گیا ہے غلط طریقے سے، غیر آئینی غیر قانونی طریقے سے، فارم 47 کے صفر آگے پیچھے کرنے کی بنیاد کے اوپر، میرا نہیں خیال کہ پورا نظام اور ادارے اس کا بوجھ اٹھا سکتے ہیں، کیونکہ جو بھی اس کے بوجھ کو اٹھائے گا وہ عوام کی نفرت کا باعث بنے گا، اور وہ جو بھی ہو۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ اداروں کے اندر بیٹھے کچھ اکا دکا لوگ جو با اختیار بھی ہیں، وہ ہو سکتا ہے کچھ کمپرومائز ہوں کسی بھی وجہ سے، ان کا پی ٹی آئی اور عمران خان سے ذاتی بغض، اناد اور کوئی وجہ ہو سکتی ہے، وہ جو ہے کمپرومائز ہو سکتے ہیں کسی مالی سابقہ اور آنے والے کسی مالی یا عہدے کے لالچ میں، یا ان کو وہ بلیک میل ہو سکتے ہیں کسی آڈیو ویڈیو کی بنیاد کے اوپر، یہ ایک ہو سکتا ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ بطور کسی بھی ادارہ کے کوئی بھی اس بوجھ کو اٹھانے کے لیے تیار ہوگا، کیونکہ اس سے نفرتوں میں اور اضافہ ہوگا۔ اب آپ دیکھ لیں مختلف جگہوں کے اوپر یہ جو ویوئرز آ رہے ہیں، جو یہ لوگ جو ہیں وہ اپنے رائے کا اظہار کر رہے ہیں، جس طرح سے وہ باتیں کر رہے ہیں، یعنی ہر آدمی کے اوپر جو ہے وہ ایک جنون سوار ہے، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، اور طرح سے خواتین جو کہتی ہیں کہ ہم کبھی گھر سے نہیں نکلیں، اور ان کے بچے جو اسکول گوئنگ بچے ہیں وہ ان کو فورس کر رہے ہیں، کیونکہ پرابلم یہ آ گیا کہ اب بچوں نے یہ چیزیں احساس کرنا شروع کر دیں، یعنی بچے جو ہیں انہوں نے بھی محسوس کر لیا ہے کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ان کے مستقبل کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے، لیکن اب بھی چند لوگ اپنی انا کے پیچھے اڑے ہوئے ہیں، اور وہ اس ملک کے آئین اور قانون کو تباہ کرنے میں کہیں نہ کہیں سہولت کاری کر رہے ہیں، لیکن ان کو معاف یہ عوام کیسے کر سکتی ہے جنہوں نے ان عوام کے حقوق کے اوپر، ان کی رائٹس کے اوپر، ان کی آزادی کے اوپر، ان کے آئین کے اوپر جو ہے وہ
ڈکیتی ہونے دی ہے اس کو کس طرح سے وہ معاف کر سکتے ہیں؟ میرا نہیں خیال کہ ان کو سوچنا ہوگا، اور اب بھی اس جلسے کے بعد ان کو جو ہے وہ درست سمت میں آنا ہوگا۔ اینی ہو، پی ٹی آئی نے یہ پاور شو بہت ہی کامیاب کیا ہے اور عوام نے اس میں نکل کر دکھا دیا ہے، اور اہل لاہور اور پنجاب نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ آج بھی اپنے 8 فروری کے فیصلے کے اوپر قائم ہیں۔